अस्सलाम वालेकुम। कतर पर इसराइल के हमले ने मुस्लिम दुनिया को हिला कर रख दिया है, और वो मुल्क खास तौर पर जो अमेरिका की दोस्ती का दम भरते थे और बड़े पुरएतमाद थे कि हमें कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता क्योंकि हमारा दोस्त तो अमेरिका है और हमने अपनी सरजमीन पर अमेरिकी अड्डे बनाने की इजाज़त दे दी है, वो आज दुनिया में सबसे ज़्यादा इनसिक्योर मुल्क है। क्योंकि कतर पर जब इसराइल ने हमला किया तो न सिर्फ अमेरिका ने उसका दिफा नहीं किया बल्कि इस बात को भी इंश्योर किया कि कतर इसराइली हमले का दिफा ना करे। तो आज वो ममालिक जहां पर अमरीकी अड्डे मौजूद हैं दुनिया में सबसे ज्यादा इनसिक्योर हैं। ऐसे में अब अरब ममालिक ने इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस बुलाई है और जहां पर यह फैसला करने की कोशिश की जाएगी कि मुस्लिम दुनिया मुत्तहिद हो जाए। दूसरी जानिब मिस्र ने एक बड़ी अहम तजवीज़ दी है। पहले भी यह तजवीज़ सामने आई है, लेकिन मिस्र ने एक दफा फिर अब कतर के हमले के बाद यह तजवीज़ दी है कि नेटो की तर्ज पर इस्लामी ममालिक का भी एक इत्तेहाद होना चाहिए जो किसी भी मुल्क पर हमले की सूरत में सब की जानिब से मिलकर दिफा की सूरत में सामने आए। क्योंकि नेटो एक ऐसा इदारा है जो जिस पर किसी भी एक मुल्क पर हमला हो तो वो मिलकर उसका जवाब देते हैं। तो ये तजवीज़ एक बार फिर उभर कर सामने आई है और आज के इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस में मुमकिना तौर पर इस पर बात हो सकती है। आज के इस व्लॉग में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि नेटो का जो इत्तेहाद है वो उसकी फॉर्मेशन क्या है, वो किस तरह से चलता है, क्या इस्लामी ममालिक के लिए मुमकिन है कि वो नेटो की तर्ज का कोई इत्तेहाद बना सकते हैं और वो अमलन कितना मौसर होगा, और आया ये बनाना मुमकिन भी है कि नहीं। तो आज के व्लॉग में हम इस पर तफसील से बात करेंगे। मैं हूं खुर्रम कलीम और आप देख रहे हैं 24 डिजिटल। 1949 में जब जंग अज़ीम दोइम के बाद हालात थे तो उस वक्त जर्मनी को तो शिकस्त हो चुकी थी, लेकिन अमेरिका और रूस आमने सामने आ गए थे और रूस ताकतवर से ताकतवर होता चला जा रहा था और वो एक एक करके यूरोपीय ममालिक पर कब्जे कर रहा था और इस बात का खदशा था कि वो यूरोप पर कहीं कब्जा ना कर ले। तो ऐसे में यूरोप में बहुत इनसिक्योरिटी फैल गई, तो उन्होंने एक इत्तेहाद बनाया जिसमें अमेरिका और कनाडा भी शामिल हो गए। उस इत्तेहाद का मकसद ये था कि रूस को उसकी सरहदों पर रोका जाए, उसको आगे बढ़ने से रोका जाए और यूरोपीय मुल्कों को उससे बचाया जाए। तो उस इत्तेहाद का नाम नेटो रखा गया। वो इत्तेहाद बड़ा इंपॉर्टेंट था। शुरू में तो 12 ममालिक उसके अंदर शामिल थे जिसमें अमेरिका, कनाडा, बरतानिया, फ्रांस और लग्जमबर्ग और इस तरह के कुछ ममालिक शामिल थे, लेकिन बाद में इसकी इंपॉर्टेंस की वजह से इसकी तादाद बढ़ती गई और अब 34 ममालिक इस इत्तेहाद के रुकन हैं। अब इस इत्तेहाद को समझने की जरूरत है कि ये नेटो की फॉर्मेशन है क्या। नेटो जो है उसमें हर मुल्क अपने एंड पर कंट्रीब्यूट करता है। नेटो के लिए एक तो ये होता है कि हर मुल्क का अपना दिफा होता है, अपनी फौज है, हर मुल्क को अपनी फौज रखनी है, लेकिन उनकी एक यूनाइटेड उनकी कमांड भी मौजूद है और जिसको आम तौर पर एक अमेरिकी जनरल जो है वो कमांड करता है। शर्त यह है कि अगर कोई मुल्क है वो बड़ा मुल्क है या छोटा मुल्क है, उसने अपने जीडीपी का 2% अपने दिफा पर लाजमी खर्च करना है। जैसे जर्मनी है उसने अपने दिफा का जीडीपी का 2% दिफा पर खर्च करना है, बरतानिया ने भी मिनिमम 2% करना है, फ्रांस ने भी खर्च करना है, नॉर्वे ने भी करना है, स्वीडन ने भी करना है, फिनलैंड ने भी करना है, लग्जमबर्ग ने भी। अब लग्जमबर्ग जो है बहुत छोटा सा मुल्क है तो वो अपनी जीडीपी के अकॉर्डिंगली 2% खर्च करेगा। अच्छा, दूसरी जानिब कमांड चूंकि अमेरिका के पास है तो अमेरिका की रिस्पॉन्सिबिलिटी ज्यादा है और अमेरिका चूंकि एक सुपर पावर है, यूनिलैटरल वर्ल्ड के अंदर अमेरिका का एक बड़ा मुकाम रहा है पिछले 25-30 साल के अंदर, तो अमेरिका वाहिद सुपर पावर के तौर पर सामने आया है। तो अमेरिका पहले 22% कंट्रीब्यूट करता था, लेकिन अब उसने 2-3 साल से इसमें कमी करना शुरू की है और अब 16% जो है उसकी कंट्रीब्यूशन अमेरिका की है। लेकिन ये फिर भी दूसरे मुल्कों की निस्बत बहुत ज्यादा है क्योंकि उनकी कंट्रीब्यूशन अमेरिका की निस्बत बहुत कम है। तो ऐसे में अमेरिका के पास ये कमांड है। अब मुस्लिम ममालिक ने भी ये तजवीज दी है, मुस्लिम ममालिक दोबारा गौर करने पर मजबूर हो गए कि हमारा भी नेटो की तर्ज पर एक दिफाई निजाम होना चाहिए, क्योंकि ओआईसी की सूरत में तो एक तंजीम मौजूद है। ओआईसी अब तक की सबसे दुनिया में गैर मौसर तंजीम के तौर पर उभर कर सामने आई है क्योंकि इसके पास कुव्वत नाफजा नहीं है। अगर कोई फैसला कर भी लेते हैं तो इनके पास वो पावर नहीं है कि उसको नाफिज किया जा सके। बाहमी ट्रेड भी आपस में नहीं बढ़ा सके क्योंकि ये ममालिक जो है आपस में बहुत ज्यादा तकसीम है इनके अंदर। इसके अलावा इंसदाद दहशतगर्दी के हवाले से इन्होंने कुछ रूल्स बनाए, उस पर भी थोड़ा बहुत अमल होता है, लेकिन भी वो भी बहुत मौसर अंदाज में नहीं हो सके क्योंकि
OIC کے اندر اتنی زیادہ رکاوٹیں، اتنے زیادہ اختلافات ہیں کہ اس پر کنٹرول کرنا مشکل ہے. کچھ تو فرقہ وارانہ بنیاد پر تقسیم ہے کہ ایران جو ہے اور سعودی عرب جو ہے ان کا آپس میں ان کی دوستی نہیں ہوتی، ان کے اندر اتنی اختلافات ہیں، اتنے ان کے شکوک و شبہات ایک دوسرے کے بارے میں، اور ہسٹری بھی ہے دونوں کی ایک دوسرے کے بارے میں کہ وہ کسی طرح ایک دوسرے پر ٹرسٹ کرنے کو تیار نہیں ہے. پھر دوسری بات یہ ہے کہ بہت سی گلف کنٹریز ہیں جنہوں نے امریکہ کو بہت زیادہ ایکسیس دے دیا، بہت زیادہ رسائی دے دی ہے، بہت زیادہ پہنچ دے دی ہے، اپنے ملک میں اڈے بنوا لیے. تو وہ ملک جو امریکہ کو اپنا دشمن سمجھتے ہیں وہ اب ان گلف کنٹریز کو بھی اپنا دشمن سمجھنے لگ گئے ہیں. جیسے قطر جو ہے، قطر نے تو اتنے زیادہ ایکسیس دے دیا امریکہ کو کہ ایران تو شاکی تھا ہی قطر کے رویے کے بارے میں. اب تو سعودی عرب، بحرین، متحدہ عرب امارات اور دوسرے ممالک بھی قطر سے ڈرتے تھے کہ بھائی یہ تو امریکہ کا اتنا زیادہ دوست بن چکا ہے کہ امریکہ یہاں بیٹھ کر اس پورے خطے کو کنٹرول کرے گا، اور قطر جو ہے ان ملکوں کے اندر یعنی کہ سعودی عرب، بحرین، متحدہ عرب امارات کے اندر خرابی کا باعث بن رہا ہے. تو 2017 سے بہت زیادہ اختلافات ہیں. مصر بھی ان اختلافات میں قطر کے خلاف ہو گیا تھا. تو اب 2021 کے اندر پھر تعلقات دوبارہ سے نارملائز ہونے شروع ہوئے، لیکن اس کے باوجود ٹرسٹ ڈیفیسٹ اتنا زیادہ ہے کہ مسلم ممالک دوسرے پر بالکل ٹرسٹ کرنے کو تیار نہیں ہے. پھر دوسری بات یہ ہے کہ ان ملکوں کی اکانومی اتنی اچھی نہیں ہے، جیسے یورپ کی اکانومی اتنی اچھی ہے کہ وہ نیٹو میں اگر اپنی GDP کا 2% کنٹریبیوٹ کرتے ہیں تو بہت بڑے پیمانے پر رقم اکٹھی ہوتی ہے اور ان کے پاس بہت سارے اخراجات کرنے کے لیے پیسے جمع ہو جاتے ہیں. اب مسلم ممالک کی جو عرب کنٹریز ہیں وہ تو کنٹریبیوٹ کرنے کی پوزیشن میں کیونکہ ان کے پاس آئل کے پیسے ہیں، لیکن مسلم ممالک کے اندر ایک بہت بڑی تعداد ایسے ملکوں کی بھی ہے جہاں پاورٹی لائن سے نیچے ہیں، جہاں کی اکانومیز اتنی اچھی حال میں نہیں ہے، جو مشکل سے کھانا پینا اپنا کر رہے ہیں، دفاع پر تو وہ خرچہ کر ہی نہیں پاتے. تو ایسے میں رکاوٹوں کا مسئلہ ہے، اکانومیز کا مسئلہ ہے. پھر مسئلہ یہ آ جاتا ہے کہ مسلم ممالک میں ایک دوسرے کے خلاف اور بھی ٹرسٹ ہے کہ بھئی طاقتور ملک کون سا ہے. اب اس وقت جو مسلم ممالک کے اندر جو بڑے ممالک ہیں وہ ترکی ہے، پاکستان ہے، مصر ہے، سعودی عرب ہے یا ایران ہے. یہ وہ ممالک ہیں جن کی بڑی آرگنائز فوجیں ہیں. ایران تو اب چونکہ جنگ کے بعد وہ بھی برے حالات کا شکار ہے، اسرائیل کے بعد جنگ کے بعد اس کی فوج کی وہ صورتحال نہیں جو جنگ سے پہلے تھی. تو ترکی، مصر، پاکستان، سعودی عرب یہ چاروں یہ کلیم کرتے ہیں کہ ہم جو ہیں مسلم دنیا کے سب سے طاقتور ملک ہیں. تو اگر کل کو نیٹو جیسے امریکہ نیٹو کا سربراہ ہے تو وہ سربراہی اس کے پاس موجود ہے، تو ان چار ملکوں کی درمیان بھی ایک کانفلکٹ ہو سکتا ہے کہ جو مسلم ممالک کا نیٹو بننا ہے اور جو مسلم ممالک کا دفاعی اتحاد بننا ہے اس کی سربراہی کس ملک کے پاس آئے گی. تو یہ بہت سارے عوامل ہیں، یہ بہت سارے کانفلکٹ ہیں، لیکن ایک چیز طے ہے کہ اگر مسلم جو امہ ہے وہ متحد نہیں ہوتی، وہ متحد ہو کر کوئی آواز نہیں اٹھاتی، وہ کوئی ایسی پالیسی نہیں بناتی، وہ کوئی ایسا دفاعی نظام نہیں بناتی، وہ کوئی ایسا میکینزم نہیں بناتی کہ جو ایک دوسرے کے قریب لانے میں ان کو کردار ادا کرے، تو پھر یہ بات طے ہے کہ جس طرح سے قطر پر حملہ ہوا، جس طرح سے ایران پر حملہ ہوا، جس طرح سے غزہ میں صورتحال ہے، تو مسلم دنیا کے ملکوں کو کوئی نہیں بچا پائے گا. کیونکہ امریکہ نے اس بات کو انشور کیا ہے کہ وہ جہاں جہاں جس ملک میں اس کے اڈے موجود ہیں، تو اگر اسرائیل وہاں پر حملہ کرتا ہے وہ نہ صرف اس بات کو انشور کرتا ہے کہ وہاں پر اسرائیل کا حملہ کامیاب ہو اور جو دفاعی نظام اور فوجی اڈے وہاں موجود ہیں وہ بھی غیر مؤثر ہو جائیں اور اس وقت اسرائیل کے حملے کے درمیان کوئی رکاوٹ نہ بنے. جیسے قطر کے اندر امریکی اڈا موجود ہے، قطر پر اسرائیل نے حملہ کیا تو امریکہ نے انشور کیا کہ نہ صرف اسرائیل حفاظت سے وہاں پر آئے، حملہ کرے اور چلا جائے، بلکہ یہ بھی انشور کیا کہ دفاع میں جو قطر نے جو اس کا دفاع کرنا تھا، اپنا دفاع کرنا تھا اور جوابی حملہ کرنا تھا، تو وہ بھی وہاں سے دفاعی حملہ نہ کر سکے. ایئر ڈیفنس سسٹم بھی غیر مؤثر ہو گیا. اب یہی صورتحال جو ہے وہ سعودی عرب کے بھی ہے، یہی صورتحال متحدہ عرب امارات کی بھی ہے. جہاں جہاں فوجی پریزنس ہے امریکہ کی، وہ طے ہے کہ اگر وہاں پر اسرائیل حملہ کرتا ہے تو وہ ملک جواب دینے کی پوزیشن میں نہیں ہے. زیادہ سے زیادہ یہ ہوگا کہ وہ جا کر امریکہ سے شکایت لگائیں گے، امریکہ تھوڑی سی ناراضگی کا اظہار کرے گا، اسرائیل سے کہے گا یار تم نے کیا کیا. اور اندر خانے یہ جتنے حملے ہو رہے ہیں اسرائیل کے، یہ مسلم دنیا پر بھی واضح ہیں، ہر ملک کو معلوم ہے کہ اسرائیل جو ہے امریکہ کے کہنے پر ان مسلم ممالک پر حملے کر رہا ہے اور یہ آخری حملہ نہیں ہے اور یہ حملے آنے والے دنوں میں بڑھتے چلے جائیں گے. تو ایسے میں اقوام متحدہ کا ایک پلیٹ فارم بچتا ہے کہ مسلم ممالک اقوام متحدہ میں چلے جائیں، تو اقوام متحدہ بھی امریکہ کی مٹھی میں ہے. وہاں بھی اگر کوئی قرارداد سلامتی کونسل میں آتی ہے
تو وہ امریکہ ویٹو کر دے گا اور اسرائیل کا کوئی بال بیکا نہیں کر سکے گا۔ تو ایسے میں مسلم ممالک کے پاس صرف ایک اور ایک صورت بچتی ہے کہ وہ متحد ہو جائیں، وہ اپنا نیٹو کے طرز پر کوئی اتحاد بنائیں اور وہ اتحاد کے ذریعے اپنا دفاع کریں۔ ایک ملک پر حملہ باقی تمام مسلم امہ پر حملہ کنسیڈر ہو، اور یہی اسلام کی تعلیمات بھی ہیں کہ جب ایک مسلمان پر کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو پوری امت اس تکلیف کو محسوس کرتی ہے، اور اس کی مثال ایسے ہی ہے کہ جیسے ایک کانٹا جسم میں چبھتا ہے تو پورا جسم جو ہے اس کی تکلیف کو محسوس کرتا ہے۔ تو اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسی فرمان پر عمل کرتے ہوئے مسلم امہ کوئی فیصلہ کرے تو نیٹو کی طرز پر بعید نہیں ہے کہ ایک اتحاد بہت جلد بن جائے۔ امریکہ اور باقی ملکوں کی جانب سے ابتدائی طور پر بہت مشکلات آئیں گی، لیکن اس کے علاوہ مسلمانوں کے پاس کوئی چارہ موجود نہیں ہے۔